جی السلام علیکم، یہ الٹو کی گراؤنڈ تیار کرنے لگے ہیں، پٹین اس کو ساری ہو گئی ہے، یہ مکمل پینٹ کرنے لگے ہیں، یہ پٹین کے بعد اس کو استر لگنا ہے، استر کے بعد اس کو مجائی ہو کے رنگ لگے گا۔ الٹو 1000 cc پاکستانی، یہ جی ہے الٹو 1000 cc پاکستانی۔